ایک जुमा से अगले जुमा तक जिस घर में ये तस्बीह पढ़ी जाती है वो घर जल्द ही करोड़पति बन जाएगा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज तस्बीह का अमल हम आपको बताने लगे हैं। ये बहुत ही मुजर्रब, कीमती और मुस्तनद अमल है। इन कलमात का वजीफा आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात को और तमाम दुखों को, तमाम परेशानियों को दूर कर देगा और आपकी हर हाजत को पूरा कर देगा। ये वजीफा रिज़्क में बरकत के लिए बहुत ही मुजरिब और मशहूर है और जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को करेंगे और इन कलमात को पढ़ेंगे, आपका मकसद इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से पूरा हो जाएगा। ये कलमात कौन से हैं और इनका वजीफा कैसे करना है, तमाम तर तफसीलात जानने के लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद नई मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। ये अमल करने के बाद इस घर में एक जुमा से अगले जुमा के दिन तक अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें बरसती रहती हैं इंशाअल्लाह। जिस किसी ने भी इस तस्बीह को जुम्मतुल मुबारक के मुकद्दस दिन पढ़ लिया, अल्लाह ताला इसके घर की तमाम तंगदस्तियां, परेशानियां, दुख तकलीफ और बीमारियां नहुस्तें अपने फजलो करम से दूर फरमा देता है। फिर अल्लाह तबारक व ताला इस घर के लिए रिज्क के तमाम दरवाजे खोल देता है और इस घर के अंदर रिज्क और बरकतों और रहमतों की फरावानी होती है। इसके अलावा जिस बंदे को कहीं से आराम न आता हो, यानी कि वो बीमार हो और कहीं से इसको अफाका ना होता हो, या सुकून आराम ना आता हो और ना ही तरह तरह की दवाइयाँ कोई असर करती हों, यानी वो इंसान बहुत से डॉक्टरों के पास चक्कर लगा लगा कर भी थक चुका हो, तो इसको चाहिए कि वो भी इस तस्बीह को पढ़ ले। और जिस घर में औलाद नाफरमान हो और माँ बाप का कहना ना मानती हो या फिर वालदैन की नाफरमानी करती हो, वो वालदैन परेशान रहते हैं और चाहते हैं कि इनकी औलाद भी नेक और फरमाबरदार बन जाए, तो वो भी वालदैन इस तस्बीह को पढ़ लें। इंशाअल्लाह ताला फिर इसके घर के अंदर बहुत मोहब्बत और सुकून आ जाएगा। फिर हर परेशानी, दुख तकलीफ और बेबरकती अल्लाह ताला अपने फजल करम से दूर फरमा देंगे और हर मुश्किल दूर हो जाएगी। इस वजीफे की इतनी ताकत है कि आपके तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे इंशाअल्लाह। अगर आपको दौलत का मसला है, घरेलू लड़ाई झगड़े का मसला है, बीवी और शोहर की नाचाकी रहती है, भाइयों की आपस में लड़ाई झगड़ा रहता है, या सास और ननद का मसला है, घर में तंगदस्ती है, गुर्बत है, मोहताजी है, या घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज्यादा हो गए हैं, अगर आप घर वालों को समझाते भी हैं लेकिन आपकी बात कोई नहीं मानता, या कारोबार नहीं है, बेरोजगारी है, या कारोबार तो है लेकिन इसमें बरकत नहीं है, या इसमें मुनाफा नहीं है, या कारोबार चल नहीं रहा, बस ये एक वजीफा करने से जो मोजात होंगे इंशाअल्लाह फिर आप अपनी आंखों से देखते रह जाएंगे। और काफी लोग ऐसे भी हैं जो मुख्तलिफ वजीफे कर करके थक गए हैं लेकिन फिर भी इनको कामयाबी नहीं मिलती, या इनके रास्तों में इस तरह की रुकावटें हैं, इस तरह की बंदिशें हैं, तो इनके लिए भी ये अमल है, वो भी इस वजीफे को कर लें तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मुआवजा फरमाएंगे और अल्लाह पाक ऐसा करम का मामला फरमाएंगे कि तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां, तमाम दुख तकालीफ खत्म हो जाएंगे। दुनिया के हर मुसलमान का यही अकीदा है कि जुम्मतुल मुबारक का दिन तो बहुत ही बड़ी फजीलत और अजमत वाला दिन है। इस दिन तो वैसे भी हर नेकी का काम करने पर अल्लाह ताला अपने फजलो करम से अजर अजीम इता फरमाता है। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत का मफहूम है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ ले इसके लिए नूर रोशन हो जाएगा। दो जुम्मों के दरमियान अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत का मफहूम है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने जुमा वाले दिन सूरत कहफ की तिलावत की तो वो आइंदा जुमे तक हर तरह के फितने से बचाया जाता है, यहाँ तक कि अगर दज्जाल भी निकल आए तो वो इससे भी महफूज रहेगा। इस तरह मजीद एक जगह आता है कि जिस शख्स ने सूरह कहफ की पहली 10 आयत हिफ्ज कर ली और पाबंदी से पढ़ता रहा, वो दज्जाल के फितने से बचाया जाएगा। इसी तरह आखिरी 10 आयतों के मुतालिक भी रिवायत आती है। मोहतरम नाज़रीन कराम, जो शख्स भी जुमा के दिन ये तस्बीह पढ़ता है तो अल्लाह अपने फजलो करम से इस इंसान की हर मुसीबत, हर दुख दूर फरमा देता है
اور اس کی جگہ اس انسان کے گھر میں امن و چین اور خوشیاں ہی خوشیاں بھر دیتا ہے۔ اس لیے ناظرین کرام یہ عمل نہایت ہی مستند مجرب اور نہایت ہی قیمتی عمل ہے۔ اس عمل کو کرنے والا شخص کبھی بھی پریشان نہیں ہوگا، کبھی مایوس نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ وہ جہاں بھی جائے گا اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کو کامیابی اور کامرانی اور فتح عطا فرمائے گا۔ اگر کسی کے جوان بیٹیاں گھر میں بیٹھی ہیں اور ان کے رشتے کے مسئلے مسائل ہیں یا ان کا کسی اچھی جگہ رشتہ نہیں ہو رہا اور آپ چاہتے ہیں کہ کسی مناسب جگہ بیٹی کا رشتہ طے ہو جائے تو آپ بھی یہ عمل کیجئے گا انشاءاللہ۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آج کا عمل نہایت ہی آسان ہے اور نہایت ہی مستند اور مجرب ہے۔ آج کا عمل بھی اس طرح سے ہے جس طرح کے جمعہ کا دن ہے، اپنی بڑی فضیلت اہمیت اور شان رکھتا ہے۔ اس طرح یہ بھی عمل بڑی فضیلت عظمت اور اعلیٰ شان و شوکت والا ہے، کیونکہ جمعہ کے دن جو شخص غسل کرتا ہے پھر خوشبو لگاتا ہے، اچھے خوبصورت اور صاف کپڑے پہنتا ہے، اپنے ناخنوں کو تراشتا ہے، اللہ تعالیٰ یہ تمام کام کرنے پر بھی انسان کو اجر عظیم عطا فرماتا ہے۔ تو پھر آپ ہی اندازہ لگائیے یہ دن کتنی بڑی فضیلت شان اور نہایت ہی عظمت والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے اور خوب اچھی طرح سے پاکی حاصل کرے اور تیل استعمال کرے یا گھر میں جو خوشبو میسر ہو استعمال کرے، پھر نماز جمعہ کے لیے نکلے اور مسجد میں پہنچ کر دو آدمیوں کے درمیان نہ گھسے، پھر جتنی ہو سکے نفل نماز پڑھے اور جب امام خطبہ شروع کرے تو خاموشی سے سنتا رہے، تو اس کے اس جمعہ سے لے کر دوسرے جمعہ تک سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 883۔ کتاب الجمعہ کے بیان میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن غسل جنابت کر کے نماز پڑھنے جائے تو گویا اس نے ایک اونٹ کی قربانی دی، اگر اول وقت میں مسجد پہنچا اور اگر بعد میں گیا تو گویا اس نے گائے کی قربانی دی، اور جو تیسرے نمبر پر گیا گویا اس نے ایک سینگ والے مینڈے کی قربانی دی، اور جو کوئی چوتھے نمبر پر گیا تو گویا اس نے ایک مرغی کی قربانی دی، اور جو کوئی پانچویں نمبر پر گیا تو گویا اس نے انڈا اللہ کی راہ میں دیا۔ لیکن جب امام خطبہ کرنے کے لیے باہر آ جاتا ہے تو ملائکہ خطبہ سننے میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ محترم ناظرین کرام، آج کا یہ عمل کرنے والے کی زندگی سے پریشانیاں تمام دکھ انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے اور اللہ پاک کے فضل و کرم سے رزق کی تنگی اس بندے کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، ہر آنے والی مشکل اس بندے کی دور ہو جائے گی، ہر مسئلہ اس کا حل ہو جائے گا۔ یہ عمل نہایت ہی آسان ہے، اس عمل کو بچہ بھی کر سکتا ہے، بوڑھا بھی کر سکتا ہے، جوان بھی کر سکتا ہے، کسی بھی عمر کی کوئی بھی لڑکی یا عورت بآسانی یہ عمل کر سکتی ہے، مرد بھی کر سکتے ہیں، میری مائیں بہنیں بھی کر سکتی ہیں، لیکن خواتین اپنے مخصوص دنوں میں اس عمل کو نہ کریں، پھر جو بھی جمعہ ٹھیک آئے اس عمل کو کر لیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھنا اس عمل کو کرنے والی عورت یا یہ عمل کرنے والے مرد، ان کے تمام گھر والوں پر اللہ تعالیٰ اپنی کتنی فضیلتیں رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، آپ اس عمل کو جمعہ والے دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن جمعہ کی نماز کے بعد سب سے بہتر ہے۔ اگر آپ اس وقت مصروف ہیں اور اس وقت نہیں کر سکتے تو نماز کے بعد سے لے کر آپ مغرب تک کسی بھی وقت بآسانی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ جمعہ کی نماز سے لے کر عصر کی نماز تک یہ وظیفہ کریں گے تو سب سے پہلے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت کی لازمی پڑھیں، اور اگر عصر کے بعد کریں گے تو اس وقت نفل کا ٹائم نہیں ہوتا، اس لیے آپ فرض نماز جس جگہ ادا کریں گے اسی جگہ پر آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ مرد تو مسجد میں ہی کریں گے، لیکن خواتین اپنے گھر میں جس جگہ پر وہ نماز ادا کریں گی اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے انہوں نے اس عمل کو کرنا ہے۔ پہلے اپنے مقصد کا مکمل تصور کریں، یعنی جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا درود ابراہیمی پڑھ لیں، اس کی زیادہ فضیلت اور عظمت ہے۔ ایک مرتبہ درود ابراہیمی میرے ساتھ بھی دہرا لیں تاکہ ہمیں بھی ثواب مل سکے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر 3 مرتبہ شروع میں پڑھنا ہے، اور اگر کسی میرے بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا یا اس کے پاس وقت تھوڑا ہے تو وہ پھر کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتا ہے جو اس کو بآسانی اور جلدی آتا ہو۔
پھر آپ نے 33 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیں۔ اس کے بعد آپ نے یہ ایک آیت 300 مرتبہ پڑھنی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کے بعد سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھ لیں۔ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر آپ نے 300 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ اس کے بعد دعا مانگیں گے۔ انشاءاللہ آج تک جس نے بھی اسے پڑھا الحمدللہ اس کو اس دن فائدہ ملا اور اس کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ نے اتنی وسعت اور برکت پیدا فرمائی اور کبھی زندگی میں بھی اس بندے کو کسی انسان کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑیں گے۔ آپ جمعۃ المبارک کے دن نماز کے بعد اس جگہ پر بیٹھے بیٹھے اس عمل کو شروع کریں۔ آپ اس عمل کو ہر جمعہ مستقل پڑھتے رہیں، انشاءاللہ ساری زندگی خوشحال رہیں گے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے معاف فرمائے اور ہمیں قول و فعل کا پکا اور سچا مسلمان بنائے اور ہمیں عذاب قبر اور عذاب حشر کی سختیوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامی وظائف کو سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت اور وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھیے گا۔ جزاک اللہ۔